الله الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين يا الله تیری عبادت کرتے ہیں تجھی سے مدد مانگتے ہیں اس سے پہلے جو مقرر تھے عالمگیر بھائی شجاعت بھائی اور جتنے بھی لوگ تھے سب جیتے لیکن میں عمران خان کا ٹائیگر اسمبلی پہنچ چکا ہوں میرے ساتھ 8 ممبر صوبائی اسمبلی کے ممبر ہیں اور ہم نے اسمبلی کے اندر یہ بات واضح کر دی ہے کہ یہ جو صوبائی اسمبلی ہے یہ جعلی ہے اس پہ ڈاکہ ڈالا گیا ہے یہاں کے سارے ممبر جعلی ہیں اور جو اصلی ممبر ہے وہ سڑکوں پر ہے احتجاج کر رہے ہیں اور جب تک کرے تھک کرتے رہیں گے کہ جب تک عمران خان جیل سے نہیں نکلتا حقیقی نمائندے اسمبلی میں نہیں آتے جو ڈاکہ ڈالا گیا ہے انشاءاللہ تعالی ہم اسمبلی کے ہر فورم پر ہر سڑکوں پر انشاءاللہ عمران خان کے لیے عوام کے لیے اس قوم کے لیے آواز اٹھاتے رہیں گے ان کے ڈالے گئے ووٹوں کا تحفظ بھی کریں گے ان کی حلق سے انشاءاللہ ان آروں کے ڈی آروں کے ان کے اعلی کاروں کے حلق سے نکال کے جس طریقے سے پورے پاکستان میں عمران خان کے اوپر یہ جواز نہیں رہتا کہ یہ لوگ اسمبلیوں میں اپنے افسردہ اپنے سجے ہوئے چہروں میں آ کے بیٹھے عوام کا کوئی مینڈیٹ نہیں ان کے پاس مینڈیٹ صرف عمران خان کے پاس ہے اور انشاءاللہ اس مینڈیٹ کا تحفظ بھی کریں گے اور آپ کا حق لے کے انشاءاللہ عمران خان کو جیل سے نکال کے وزیر اعظم کی کرسی میں بٹھائیں گے میں بہت شکر گزار ہوں پورے پاکستان کا کراچی کا اور بالخصوص میں بلدیہ NA242 اور PS 112 113 111 114 115 ڈسٹرکٹ کے ماڑی کا تہ دل سے شکر گزار ہوں کہ انہوں نے بھرپور طریقے سے عمران خان کے نمائندے کو جتایا ہے دوبارہ لگاؤ بازی لاؤ ترازو توڑ کے دیکھو کس کا بلہ ہاری ہے جی عمران خان جی پاکستان بہت شکریہ اب میں گزارش کروں گا کہ